بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اخرجنا من ظلمات الوهم واكرمنا بنور الفهم. اللهم افتح علينا ابواب رحمتك وانشر علينا خزائن علومك برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا والنبينا ومولانا ومولى الكونين جد الحسن والحسين أبي القاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتاب الحميد وهو أصدق الصادقين وقاله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. ناظرين، السلام عليكم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آغاز کلام میں اولاً تمام تر حمد و ستائش معبود حقیقی کے لیے اور تمام تر درود و سلام محمد و آل محمد کے لیے. کرم ہے چہردہ معصومین علیہ الصلاۃ والسلام کا، اور صدقہ ہے بی بی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کا کہ شہزادی نے ہمیں اپنی محبت عطا کی. اور خدا کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اللہ نے ہمیں انسان بنایا، اور انسان ہونے کے ساتھ ساتھ ہمیں مسلمان بنایا، اور مسلمان بنانے کے ساتھ ساتھ ہمیں اس در سے جوڑ دیا کہ جو در ہمیں کامیابی کی طرف لے کر جاتا ہے. آئے اور اس در پر آ کر دیکھیں تو اس در میں ایک ذات گرامی، ایک بی بی، ایک خاتون کہ جسے رسول اکرم کہہ رہے ہیں کہ فاطمہ، فاطمہ بعزت منی، فاطمہ میرا ٹکڑا ہے. یہ وہ فاطمہ ہیں کہ جس کے لیے رسول نے کہا اگر میں کل ہوں تو فاطمہ میرا جز ہے. اب دیکھیں کہ جو خوبی، جو خصوصیت کل میں ہوتی ہے وہی اس کے ایک جز میں ہوتی ہے. جو خوبی، جو خصوصیت ایک روٹی میں ہے وہی اس کے ایک لقمے میں بھی پائی جاتی ہے. یعنی گویا رسول بتانا یہ چاہتے ہیں کہ دیکھو جو خصوصیت، جو خوبی، جو صفات میرے اندر ہیں وہی میری بیٹی فاطمہ کے اندر ہیں. اب شہزادی کے اندر بھی وہی صفات ہیں. آپ دیکھیں تبھی تو ادھر شہزادی نظر آئیں اور ادھر رسول نے اپنی مسند پر بی بی کو بٹھایا. اور نہ صرف یہ کہ روایت میں ملتا ہے استقبال کے لیے رسول کھڑے نہیں ہوتے، بلکہ اس کے آگے روایت بتاتی ہے کہ رسول چند قدم آگے بڑھ کر اپنی بیٹی کا استقبال کرتے اور انہیں اپنی مسند پر جگا دیتے. یہ ہے عظمت بی بی فاطمہ الزہرا. اور یہ وہ رسول کے جو اپنی جگہ پر بٹھاتے، اپنی بیٹی کو بوسا دیتے. آپ غور کیجئے گا اس جملے پر کہ اللہ کا وہ حبیب، وہ رسول، وہ خاتم النبیین، وہ آخری نبی کہ جس کے ہاتھوں کو بوسا دینے کے لیے 124,000 انبیاء اشتیاق رکھتے ہیں کہ ہم نبی مرسل کے ہاتھوں کو بوسا دیں، وہ نبی اپنی بیٹی کے احترام کے لیے کھڑا ہو جاتا ہے. وہ اللہ کا نبی اپنی بیٹی کو بوسا دے رہے ہیں اور بتا رہے ہیں فاطمہ یہ میرا جگر کا ٹکڑا ہے، فاطمہ یہ نور و قلبی،
یہ فاطمہ کیا ہیں؟ عظمت فاطمہ تو زہرہ سمجھنا ہے. تو آئیں قرآن مجید کی طرف, اور قرآن مجید میں ہمیں یہ نظر آئے گا کہ قرآن مجید میں وہ چھوٹا سا سورہ جو قرآن کا یوں تو سب سے چھوٹا سورہ ہے, سورہ کوثر, لیکن یہ چھوٹا سا سورہ جو سب سے چھوٹا ہے, تین آیتوں پر مشتمل سورہ, لیکن عظمت اس سورہ کی یہ ہے کہ یہ وہ سورہ ہے سورہ کوثر کہ جس کے بارے میں روایتیں بتاتی ہیں کہ جس وقت یہ اعلان ہوا تھا کہ اگر مشرکوں تمہیں قرآن میں کوئی شک ہے, کسی کو بھی اگر شک ہے قرآن میں تو لے آؤ اس جیسی کتاب, لے آؤ اس جیسا کوئی ایک سورہ. اور کون سا سورہ؟ جب یہ اعلان کیا گیا تو یہ نہیں کہا گیا کہ سب سے بڑا سورہ وہ جو سورہ بقرہ ہے وہ لے آؤ, اس کا جواب لے آؤ, نہیں, کہ سب سے چھوٹا سورہ, سب سے چھوٹا قرآن مجید کا سورہ یہی سورہ کوثر, کہ لے آؤ اس سورہ کوثر کا جواب. اور یہ سورہ کوثر روایت میں موجود ہے کہ جس وقت یہ اعلان ہوا مکے میں تو یہ سورہ سونے کے حروف سے ایک تختی پر لکھوایا گیا, اور لکھوانے کے بعد خانہ کعبہ کے دروازے پر لٹکا دیا گیا. اب دیکھیں قرآن مجید کس زبان میں نازل ہوا؟ عربی زبان میں, عربی زبان میں نازل ہوا ہے یہ قرآن. اور کس جگہ نازل ہو رہا ہے؟ عرب میں, سب عربی بولنے والے, ماہر عربی جاننے والے. اگر وہاں پر عربوں کے درمیان کوئی غلط عربی پڑھتا تو وہ یہ نہیں کہتے کہ اسے عربی نہیں آتی, بلکہ وہ یہ کہتے تھے یہ گونگا ہے. ایسی زبان کے ماہرین وہاں موجود ہیں, اور اپنی زبان کے اوپر اتنا عبور حاصل تھا انہیں کہ جب چاہتے تھے کہ ان کی سواریاں بہت تیز چلیں تو وہ لب و لہجے میں گفتگو کرتے کہ خود بخود ان کی سواریاں تیز ہو جایا کرتی, اور جب چاہتے تھے کہ ان کی سواریاں ذرا آہستہ چلے تو اس انداز میں گفتگو کرتے کہ سواریاں خود بخود آہستہ ہو جایا کرتی. ایسے عربی جاننے والے, ان کو اپنی زبان پر اتنا عبور حاصل تھا. اور پورے سال میں ایک دن ایسا آتا جب بڑے بڑے ماہر شعرا وہاں جمع ہوتے, اور جمع ہونے کے بعد اپنا کلام پیش کرتے, ان میں سے جو سب سے بہترین کلام ہوتا اسے لگا دیا جاتا تھا خانہ کعبہ کے نزدیک. اب وہ شعرا نے دیکھا ایک ایسا کلام لگا ہوا ہے, اب اس کلام کو دیکھنے کے بعد بے ساختہ کسی نے کہا کہ یہ خالق کا کلام لگتا ہے, یہ انسانوں کا کلام نہیں لگتا ہے, یہ انسانوں کے پیدا کرنے والے کا کلام معلوم ہوتا, یہ ایک چھوٹا سا سورہ. لیکن آپ مجھے بتائیں کہ 1400 برس گزر گئے, آج تک کوئی اس سورے کا جواب لا سکا؟ نہ لا سکا. اب غور کیجئے, میں ایک نقطہ عرض کروں آپ کی خدمت میں, 1400 برس گزرنے کے بعد جب آج تک کوئی سورہ کوثر کا جواب نہ لا سکا تو ساقیہ کوثر کا جواب کیا لے کر آئیں گے؟ اور یہ کوثر سے مراد کیا ہے؟ مجھے اس منزل تک آپ کو لے کر آنا تھا. یہ کوثر کیا چیز ہے؟ اگر ہم سورہ کوثر کی تفسیر پڑھیں, مطالعہ کریں قرآن مجید کی آیات کا اور تفسیر پر نظر کریں, تو ہر ایک نے, مفسر نے یہی بیان کیا ہے کہ کوثر سے مراد بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کی ذات ہے. جس وقت لوگ رسول کو ابتر کا تانا دیتے تھے, آپ دیکھیں رسول کی کئی اولادیں ہوں لیکن جو زندہ نہ رہیں, اور لوگ رسول کو ابتر کا تانا دیتے, اس وقت یہ سورہ کوثر نازل ہوا, ارشاد ہوا بسم اللہ الرحمن الرحیم ان اعطیناک الکوثر, اے میرے حبیب اللہ بے شک آپ کو عن قریب کوثر عطا کرے گا. اور یہ کوثر کیا ہے؟ یہ وہی بی بی فاطمۃ الزہرا کی ذات. آپ غور کریں کہ جس طرح سے میں نے کل عرض کیا تھا آپ کی خدمت میں کہ فاطمہ, یہ اللہ نے اپنے نام سے مشتق کیا, اس نام کو فاطر سے مشتق کیا, اسی طرح سے کہہ رہے یہ فاطمہ کی خلقت کا عالم بھی, فاطمہ کے نور کی خلقت کا عالم بھی عجب ہے. آپ دیکھیں کہ اگر ہم نبی کی زندگی پر غور کریں تو نبی کا جو نور منتقل ہوا وہ نور ہر ایک نبی کے صلب میں آیا اور پیشانی پر چمکا, پھر دوسرے نبی کے صلب میں آیا, یہاں تک کہ یہ جناب عبداللہ کے صلب میں گیا, اس کے بعد محمد مصطفیٰ کی شکل میں سامنے آیا.
لیکن خالق کا عجب مزاج ہے کہ جناب فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا کے نور کے لیے اتنا عظیم انتظام کیا رب ذوالجلال نے، اتنا عظیم انتظام کہ وہ کسی سے منتقل ہو کر نہیں آیا بلکہ ڈائریکٹ جنت سے ادھر منتقل ہوا رسول میں، ڈائریکٹ صلب میں آیا، ایک کے بعد یک کے بعد دیگرے کسی اور میں منتقل نہیں ہوا۔ یہ ہے عظمت بی بی فاطمۃ الزہرا، اور یہ کوثر سے مراد یہی بی بی، کوثر یعنی خیر کثیر، اور میں خیر کثیر یہ کہوں بعض جملات عربی کے ایسے ہیں اگر ہم اردو میں اس کا ترجمہ کریں بھی تو بھی اس کے وہ معنی و مطالب نہیں اخذ ہو پاتے، کوثر کثیر سے بھی زیادہ ہے، وہ خیر کثیر۔ کیا خیر کثیر ہے؟ آپ دیکھیں یہ کوثر کیا ہے، فرما رہے یہ کوثر دنیا میں، کوثر سے مراد ہر مفسر نے لکھا بی بی فاطمۃ الزہرا کی ذات ہے۔ ادھر غور کریں تو رسول نے دنیا سے جاتے وقت کیا کہا، فرمایا کہ دیکھو میں تمہارے درمیان دو گران قدر چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں، ایک میرے اہل بیت اور دوسرے یہ اللہ کی کتاب ہے، کتاب اللہ، اور یہ دونوں کہاں ملیں گے؟ حوض کوثر پر۔ دیکھیں کوثر کا ذکر ہے، یہ جو وہاں حوض کوثر ہوگا، فرمایا جنت میں تو سب نیکوکار اور پاکیزہ ہستیاں جائیں گی، لیکن جنت میں جب جا رہے ہوں گے تو جنت جانے کے لیے بھی ان کی شرط یہ ہوگی پہلے کوثر کے جام سے سیراب ہو۔ آپ دیکھیں طاہر ہے متاہر ہے، جنت میں ایسے ہی تو نہیں چلے جائیں گے، پاک و پاکیزہ ہستیاں جائیں گے، نیک و اعلیٰ کردار ہستیاں جو جنت میں جا رہی ہیں، لیکن ان کے لیے بھی شرط ہے کہ جب جنت میں داخل ہو تو پہلے کوثر کے جام سے سیراب ہو۔ اور وہ کوثر کا جام کیسا ہوگا، وہ کوثر ہوگا کیسے؟ فرمایا جو شہد سے زیادہ شیریں، دودھ سے زیادہ سفید، مکھن سے زیادہ نرم ہوگا، اور اس کی خوشبو مشک اور امبر کی جیسی ہوگی، اس سے بھی زیادہ بہتر ہوگی۔ اور فرمایا کہ دیکھو اس میں جو کنکریاں ہوں گی، اس حوض میں وہ کنکریاں کیسی لولو اور مرجان ہوں گی، ایسا پانی، ایسا آب کوثر، اور وہ پلائے رہے ہوں گے ید علی ابن ابی طالب کے ذریعے سے تقسیم کیا جا رہا ہوگا، مولا کائنات جام کوثر بانٹ رہے ہوں گے۔ فرمایا اب اس کوثر کو پینے کے بعد اور طاہر ہو جاؤ، متحر ہو جاؤ، تب جائیں گے اور داخل ہوں گے جنت میں۔ یہ ہے کوثر اور خیر کثیر، اب غور کیجئے گا۔ اور خواہران کے لیے، خواتین کے لیے کہا جاتا ہے کہ اکثر جو خیر ہے وہ عورتوں کے اندر ہے، اکثر جو خیر ہے وہ خواتین کے اندر ہے، اور یہ خیر کثیر کا ذکر ہو رہا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہ ایک عورت ہے جس کے اندر اللہ رب العزت نے خیر کثیر قرار دیا ہے، اور وہ اس لیے اللہ رب العزت نے، کیونکہ یہ ایک عورت ہے، یہ سات نسلوں کو سنوارنے والی ہے، یہ سات نسلوں کو بہتر بنانے والی ہے، اس لیے اللہ نے اس کے اندر خیر کثیر رکھا۔ اب وہ بی بی فاطمۃ الزہرا جو کوثر کا مصداق قرار پائیں، آئیں اور دیکھیں شہزادی ہم سے کیا چاہتی ہیں۔ شہزادی چاہتی ہیں میں کوثر کا مصداق قرار پائی ہوں، تو دیکھو اگر مجھ سے محبت ہے، شہزادی کو کس چیز کی تمنا ہے، کس چیز کی چاہے شہزادی کو ہم سے اور آپ سے؟ شہزادی کو یہ چاہے کہ دیکھو جس طرح سے میں ہر برائی ہر شر سے دور ہوں، جدا ہوں، الگ ہوں، اگر تمہیں مجھ سے محبت ہے تو تمہیں بھی شر سے دور ہونا ہوگا، تمہیں بھی برائی سے دور ہونا ہوگا۔ اگر تم مجھ سے محبت کا دعویٰ کرتی ہو تو تمہیں بھی فاطمی بننا ہوگا، تمہیں زہرائی بننا ہوگا۔ دیکھیں کیا ہمارے اندر زہرا کی صفتیں موجود ہیں، کیا ہم فاطمہ کے صفات کا مزداق ہیں، کیا ہم فاطمی ہیں؟ آیا نہیں ہیں تو اپنے اوپر نظر کرنی ہوگی، کیوں ہم محدثہ کے صفات کو اپنے اندر لانے کی کوشش نہیں کرتے، کیوں ہم فاطمہ کی صفات کو دیکھ کر اپنے آپ کو تبدیل کرنے کی صحیح اور کوشش نہیں کرتے، کیوں ہم اپنے مزاج کو بدلنے کی کوشش نہیں کرتے؟ بی بی فاطمۃ الزہرا سادہ زندگی، نرم مزاج، بی بی چاہتی ہے تم بھی ایسے ہی بہتر بنو، تمہاری آوازیں بلند نہیں ہونا چاہیے،
تمہارا جو تعلق ہے وہ آس پاس کے لوگوں کے ساتھ، اپنے اقربا کے ساتھ محبتانہ رشتہ ہونا چاہیے، وہ تعلق کیسا نرم ہو۔ دیکھو اخلاق اور بہترین کردار کے حامی بن جاؤ۔ جو بی بی ہم سے چاہتی ہیں، ہمیں اپنے کردار پر نظر کرنی ہوگی۔ ہمیں فاطمی بننا ہے، ہمیں زہرائی بننا ہے، جیسے زہرا، جیسے شہزادی ہمیں دیکھنا چاہتی ہیں۔ میں نے عرض کیا، اکثر خیر تو عورتوں کے اندر ہے نا، وہ اپنے آپ کو تبدیل کریں۔ آپ دیکھیں، کہتے ہیں اگر ایک عورت سنور گئی تو سات نسلیں سنور جاتی، اور کوئی بھی مرد، اگر میں پوری تاریخ کا مطالعہ آپ کر لیں، دیکھ لیں تاریخ اٹھا کر، کوئی بھی مرد اس وقت تک ترقی کر ہی نہیں سکا جب تک اسے ایک عورت کا سپورٹ نہ ملا ہو۔ تاریخ اٹھا کر آپ دیکھ لیں، خود نظر آ جائے گا۔ اس لیے کہ خیر کثیر اللہ نے عورتوں کے اندر رکھ دیا ہے، زیادہ تر کثرت عورتوں کے اندر خیر کثیر موجود ہے، لیکن شرط یہ کہ اپنی صلاحیتوں کو پہچانیں، ادراک کریں، درک کریں اپنی صلاحیتوں کا، اور جب درک کر لیں گے تو باشعور ہو جائیں۔ اب دیکھیں، کوئی بھی مرد ترقی کر ہی نہیں سکتا جب تک ایک عورت کا سپورٹ نہ ملا ہو۔ لیکن میں عرض کروں اجازت کے ساتھ، اپنی محترم ماؤں اور بہنوں کے لیے ایک جملہ عرض کروں۔ آپ دیکھیں کہ جہاں ایک مرد کی ترقی کے پیچھے ایک عورت کا ہاتھ ہوتا ہے، وہیں نعوذ باللہ نعوذ باللہ ایک مرد کی تباہی اور بربادی کے پیچھے بھی میرا اللہ بخوبی جانتی ایک عورت کا ہی ہاتھ ہوتا ہے۔ کیوں؟ اچھا، یہ عورت ترقی کا سبب کب بنتی ہے؟ جب یہ باشعور ہو، جب یہ تعلیم یافتہ ہو، تب یہ عورت ترقی کا سبب بنتی ہے۔ جب اس کے اندر علم ہو، شعور پیدا کریں، شعور اپنے آپ کو بیدار کریں، اور اگر بیدار ہو جائیں گے تو ترقی کا سبب بنیں گے۔ آپ دیکھ لیں، شہید باقر و صدر، انہوں نے کتنا عظیم کارنامہ انجام دیا، لیکن اتنا عظیم کارنامہ جو انہوں نے انجام دیا، تو اس وقت صدام کا دور تھا۔ صدام نے دیکھا کہ اتنے سارے دینی مدارس قائم کیے جا رہے ہیں، تبلیغ دین ہو رہا ہے، ہر زمانے میں ظالم اور جابر موجود ہیں، تو اس نے شہید باقر و صدر کو شہید کروا دیا۔ اب جب باقر و صدر کو شہید کروا دیا، اس کے بعد دیکھا پھر بھی ویسے ہی کام ہو رہے جیسے پہلے انجام دیے جا رہے تھے۔ اب اس نے پوچھا، اب تو باقر و صدر ہے نہیں، پھر یہ کام کون انجام دے رہا ہے؟ تو آنے کے بعد کسی نے اس سے کہا، صدام، ان کی بہن بی بی بنت الخدا نے بھائی کے مشن کو اٹھا لیا، بھائی کے مشن کو اٹھا لیا بی بی بنت الخدا نے۔ اب آپ غور کریں، جب یہ دیکھا کہ بھائی کے مشن کو اٹھا لیا ہے، تو ویسے ہی کام انجام دیے جا رہے ہیں۔ اب اگر ہم تاریخ کا اور آگے مطالعہ کرتے تو یہ معلوم ہوتا ہے کہ اس ظالم نے بی بی بنت الخدا کو بھی شہید کروا دیا۔ لیکن آپ غور کریں، شہید ختم نہیں ہوتا ہے، دنیا سے رخصت ہو جاتا ہے، مرتا نہیں ہے، وہ زندہ ہے، اپنے رب کی طرف سے رزق پا رہا ہے۔ لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں، ہر ایک مرد کی ترقی کے پیچھے ایک عورت کا سپورٹ نظر آ رہا ہے۔ اگر ہم کربلا کی طرف رخ کریں، تو امام حسین سید الشہداء، یہ تو شہید ہو گئے تھے 10 محرم 61 ہجری، امام شہید ہو گئے۔ اب یہ کس نے بتایا کہ کون ظالم تھا، کیوں شہید کیا گیا، کون مظلوم ہے، مقصد حسین کے، سب کس نے بتایا؟ بی بی زینب سلام اللہ علیہا نے۔ شہزادی نے بھائی کے مشن کو آگے بڑھایا، شہزادی نے اپنے بھیا کے مقصد کو بتایا، یہ بی بی نے۔ اور اگر ہم مطالعہ کریں اور آگے بڑھیں، جس کی سیرت کے عنوان سے گفتگو ہو رہی ہے، بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا، شہزادی کی حیات اور ان کی سیرت کو دیکھیں، تو کیا نظر آتا ہے کہ جب بی بی کے حق کو چھین لیا گیا اور علی کو خلافت سے ہٹا دیا گیا، تب بی بی فاطمہ الزہرا نے کس طرح سے اقدام کیا، اور ایک ایک دروازے کو کھٹکھٹا کر شہزادی نے کہا، میں یہ نہیں کہتی تم جنگ کرو، تلوار چلاؤ، لیکن میں کہہ رہی ہوں کہ تم اپنی زبانوں کو کھولو، تم باشعور بنو، دیکھو تمہارا پیشوا، تمہارا حادی، تمہارا رہبر، تمہارا امام تمہارے درمیان موجود ہے، اور تم اسے چھوڑ کر تم نے کسی اور کو حکومت پر بٹھا دیا ہے۔ یہ ہے بی بی، اور بی بی بتانا چاہتی ہیں، یہ ہستیاں آپ ان
خواتین کا تاریخی مطالعہ کریں جنہوں نے عظیم قربانیاں دی ہیں، جن میں بی بی فاطمہ الزہرا اور ثانیہ زہرا عظیم اور اعلیٰ مقام پر نظر آتی ہیں، شہزادی کی قربانیاں، اور ان میں جو ساری بیویوں میں ہمیں تین بی بی بڑی عظیم نظر آتی ہیں، وہ تین بیویاں کون ہیں جنہوں نے دین کی تبلیغ اور دین کے لیے کتنی عظیم قربانی دی؟ ان میں سے سب سے پہلی بی بی جناب خدیجہ الکبریٰ سلام اللہ علیہ، بی بی خدیجہ ہیں، اور اب کی سب سے زیادہ مالدار خاتون تھیں، چاہتی تو بہترین گھر میں رشتہ ہوتا، بہترین مال و دولت، اتنی دولت تھی بی بی کے پاس، اتنی دولت تھی اگر کھڑی ہو جاتی تو اس کے بعد جو پیچھے افراد ہوتے وہ نظر نہیں آ سکتے، اتنی دولت تھی، انبار لگا ہوا تھا، اس کے بعد بھی شہزادی نے وہ ساری دولت دین کی تبلیغ کے خاطر خرچ کر دی۔ اور دوسری بی بی جو نظر آتی، بی بی فاطمہ الزہرا، اس کے بعد جو تیسری بی بی نظر آ رہی ہیں وہ جناب زینب، عظیم قربانیاں دیں، اور بی بی نے ہمیں یہ درس دیا کہ اگر تم ہم سے محبت قدم بھرتے ہو تو تمہیں بھی قربانی دینا پڑے گی، تمہیں بھی اپنے آپ کو باشعور بنانا پڑے گا، میری راہ میں قربانی دو۔ آئے ہم دعا کرتے ہیں کہ خداوند متعال کی بارگاہ میں پروردگارہ ہمیں اتنی توفیق عطا فرمانا کہ ہمارے اندر قربانی کا جذبہ آ سکے، ہم دین کی راہ میں قربانی پیش کر سکے۔ اے میرے معبود، تجھے واسطہ ہے محمد و آل محمد کا، تمام علماء دین حق کی حفاظت فرمانا، ہمیں عالم بعمل بننے کی توفیق عطا فرمانا، جلد از جلد ہمارے امام کا ظہور فرمانا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔